یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، اے مجھے وعدہ لا شریک ماننے والو، اے میرے نبی کو آخری نبی ماننے والو، اے دوزخ اور جنت کے اوپر ایمان رکھنے والو، کیا کرو؟ ادخلوا فی السلم کافہ، اسلام میں پورے کے پورے داخل ہو جاؤ۔ پروردگار سے بندہ یہ سوال کر سکتا ہے، یہ پوچھ سکتا ہے، مالک یہ تو بتانا، تو نے کہا اے ایمان والو ہم تو پہلے ہی کلمہ گو ہیں تیرے، تو پھر تو ہم سے کیوں مطالبہ کرتا ہے اسلام میں آ جاؤ؟ تو کیا ایمان اور اسلام میں کوئی فرق ہے؟ ہاں، علماء فرماتے ہیں اس میں فرق ہے۔ ایمان ہے زبان سے اقرار کرنا، اور اسلام ہے دل سے اقرار کرنا۔ اسلام ایمان ہے زبان بولے کہ میرا تو وحدہ لا شریک رب ہے، اور اسلام یہ ہے کہ تیرا دل بولے، تو کہے کہ میرا پروردگار، جو وہ قرآن حکیم کی بہت خوبصورت واقعہ ہے، دو پیغمبروں کا، باپ بیٹے کا، حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام، اللہ کے نبی ہیں، پیغمبر ہیں، خلیل اللہ ہیں، دوسرے جو ہیں وہ ذبیح اللہ ہیں، دونوں کا بڑا مقام ہے۔ حضرت ابراہیم کی اولاد نہیں تھی نرینا، تو اللہ سے مانگتے تھے مولا ایک بیٹا عطا کرنا، میرے پروردگار مجھے بیٹا بخش دے، میرے اللہ مجھے یہ عطا کر۔ تو یہ نعمت بیٹوں کی، اولاد کی اتنی ارزاں نہیں ہے، یہ تو پیغمبر بھی اللہ سے مانگتے ہیں، کیونکہ یہ چیزیں بازار سے ملتی نہیں ہیں، کسی مارکیٹ سے ان کا لینا آسان نہیں ہے، یہ میرے مالک کا جس کے اوپر کرم ہو جائے اسے ہی نصیب ہوتی ہے۔ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام اللہ کی بارگاہ میں عرض کرتے، مولا مجھے ایک بیٹا عطا کر۔ جب آپ کی بہت بڑی عمر ہو گئی، 80 سال بھی کہتے ہیں اور بھی روایتیں ہوں گی، تو اس میں اللہ نے آپ کو بیٹا عطا کر دیا، اور وہ آپ اس کو دیکھ کے پھر جو امتحان گزرے وہ گزرے۔ جب وہ بیٹا ذرا جوان ہو گیا، چلنے پھرنے کے قابل ہو گیا، آنے جانے لگا، تو اس کو دیکھ کے آنکھیں اس بوڑھے باپ کی جو ہے وہ خوشی سے مسکراتی تھی، تو اللہ نے کہا آنا ابراہیم ایک اور امتحان ہے، حکم دیا کہ تو جا اپنے بیٹے کو میرے راستے پہ قربان کر دے۔ حضرت ابراہیم نے، قرآن اس سارے واقعے کو بیان کرتا ہے، حضرت ابراہیم علیہ السلام فرماتے انی ارا فی المنام، اے میرے بیٹے میں نے آج رات کو خواب میں دیکھا، نی اذبحو کا، میں تمہیں ذبح کر رہا ہوں، میں تمہیں، فانظر ماذا ترا، تیری کیا رائے ہے، تو اس بارے میں کیا کہتا ہے؟ پیغمبر کا بیٹا تھا نا، کوئی عام بیٹا تو نہیں تھا نا، بابا یہ کیا کر رہے ہو، اتنی آرزوؤں سے مانگا رب سے اور اب مجھے ہی جو ہے وہ چھری پھیر رہے ہو۔ تو وہ بیٹا بھی اللہ کے نبی کا بیٹا تھا، تو انہوں نے کہا میرے والد، میرے پیارے ابا، یا بت فل ما تو مر ستج دنی ان شاء اللہ من الصابرین، میرے ابا جو میرے رب نے کہا ہے نا کر گزریے، میں انشاءاللہ آپ کو جو ہے وہ اس قربانی میں پیچھے نہیں رہوں گا، اور مجھے آپ صابرین میں سے پائیں گے۔ تو قرآن ان واقعات کو تذکرہ کرنے کے بعد کہتا ہے فلما اسلما، جب وہ باپ اور بیٹا دونوں کے دونوں مسلمان ہو گئے، جب انہوں نے دونوں نے اسلام قبول کیا، تو پتہ چل گیا زبان سے ماننا ایمان ہے، اور دل اور جان اس کے حکم کے اوپر نچھاور کرنا یہ اسلام ہے۔